看着。دشمن دی فوت کی دے یا جھمر دے کئی پھیر چ پا رول دے شاکر کنگن یا ہاتھ چ پا یا چل ویس ایسے دل کا اسیر لوٹا گیا جنگلوں میں فقیر لوٹا گیا ہم محبت میں ایسے لوٹے گئے جیسے برے صغیر لوٹا گئے واہ واہ کمال تو تا آتا ہے میرے کو در کوئی نہیں پت کہندے در تو در کے چھوڑ دیتے مخلوق ہسے ہی بے دردا ہم ہی توڑ دی بھر کے چھوڑ دیتے شک پوندے اسد میرے من میرے حالات تو در کے چھوڑ دیتے کل پاگل پاگل آدھا میں اج پاگل کر کے چھوڑ دیتے احمد کے صحابی کا وہ شانہ یاد آتا ہے بدل کے بھیس گلیوں میں وہ جانا یاد آتا ہے ضرورت جب بھی پڑتی ہے کسی بڑھیا کو آٹے کی عمر تیری خلافت کا زمانہ یاد آتا ہے کیا بات اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں ہم اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں نہ تمہیں شیان شیان آئے ہائے ہائے تو بڑ بڑ کر یا بوک دکھائی حسن بھال تو ہی پڑھی ہے تو نے پڑھا کیوں میں اج ویساں یا کل ویساں میں یار دی وستی ول ویساں میں ہاں وی پچھاواں سورج دا جل کول اسی میں ڈھل ویساں اج محفل پا کی تھئی تھی سی توں بڑ بڑ کر یا بوک دکھا کٹھے قافلے کر گھن میں دان چ آ ایک لفظ حضور دا بول نکلا ہائے ہائے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے میرا